معلوماتی سوالات میں خوش آمدید. سوال نمبر ایک، وہ کیا چیز ہے جو روزانہ آپ کے گھر کی تلاشی لیتی ہے؟ ٹھیک جواب ہے جھاڑو. سوال نمبر دو، وہ کون سی چیز ہے جس کے پاس رات کو سر ہوتا ہے لیکن دن میں نہیں ہوتا؟ ٹھیک جواب ہے تکیہ. سوال نمبر تین، وہ کیا ہے جو آپ سال میں ایک بار خریدتے ہیں اور سارا سال استعمال کرتے ہیں؟ ٹھیک جواب ہے کیلنڈر. سوال نمبر چار، وہ کیا چیز ہے جو چیل کو چپل بنا دیتی ہے؟ ٹھیک جواب ہے نقطہ. سوال نمبر پانچ، وہ کون سا یار ہے جو آپ کی جان بھی لے سکتا ہے؟ ٹھیک جواب ہے ہتھیار. سوال نمبر چھ، وہ کون سا تجربہ ہے جو ہم میں سے کسی کو بھی نہیں اور جب کسی کو ہوتا ہے تو وہ کسی کو بھی نہیں بتاتا؟ ٹھیک جواب ہے موت کا تجربہ. سوال نمبر سات، وہ کون سی چیز ہے جو سب بچے کھاتے ہیں لیکن اس کو کوئی بچہ بھی پسند نہیں کرتا؟ ٹھیک جواب تھا ڈانٹ. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بنے بیل آئیکن کو کلک کریں.